صبح طیبہ میں ہوئی بٹ صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاہِ بالا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی ہاں صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاہِ بالا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاہِ بالا نور کا صدقہ لینے نور کا صدقہ لینے نور کا صدقہ لینے نور کا یا ہے تارا نور کا صدقہ لینے نور کا یا ہے تارا نور کا اور میں گدا تو بادشاہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دن دونا تیرا نور دے دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاہِ بالا نور کا اور تیری نسل پاک میں ہے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا تو ہے عین نور تیرا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاہِ بالا نور کا اور آخری شعر اعلیٰ حضرت کیا لکھتے ہیں ملاحظہ فرمائیں مکتے سے قبل ایک اور شعر پڑھنا چاہتا ہوں ملاحظہ فرمائیں صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاہِ بالا صبح طیبہ میں ہوئی بٹ تاہِ بالا نور کا صدقہ لینے نور کا صدقہ لینے نور کا یا ہے تارا
نور کا اور ناریوں کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا یا رسول اللہ ناریوں کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا تم کو دیکھا ہو جا نور کا ہو گیا ٹھنڈا کلے جا نور کا وا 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 سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلے جا نور کا وا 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 تو ہے عین نور تیرا سب بھرانا جب آخر میں قلم کو اٹھاتے ہیں تو لکھتے ہیں اعلیٰ حضرت کہہ دے سبحان اللہ الحمدللہ اعلیٰ حضرت کا نام آتا ہے سینہ 36 انچ کا ہو جاتا ہے الحمدللہ اعلیٰ حضرت نے جو کمال کیا ہے کوئی ثانی نہیں ہے میرے دوستوں کہ صدقہ لے لے نور کا آیا ہے تارا نور کا اے رضا اچھے رضا اے رضا میٹھے رضا اے رضا سوڑے رضا ذرا بیداری اے رضا اچھے رضا سیدہ نور کا ہو گئے میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا وا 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 سبحان اللہ پڑھ کر قصیدہ نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا